نہ کرنا بلکہ وہ زندہ ہے، اپنے رب کے پاس رزق پاتے ہیں۔ تو حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم نے اس گفتگو کے ذریعے سے ہمیں سمجھایا کہ حیات شہداء کا قرآن نے جو عقیدہ دیا ہے بالکل ہمارا بھی وہی عقیدہ ہے۔ اس کے بعد کی پھر ایک روایت ہے، حضرت سیدنا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ راوی ہیں، قال کہتے ہیں سعید النبی صلی اللہ علیہ وسلم احدا ومعہ ابو بکر وعمر وعثمان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احد پہاڑ پر تشریف لے گئے، پہاڑ پر چڑھے، اس حال میں کہ آپ کے ساتھ ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی رضی اللہ عنہم اجمعین تھے، یہ تینوں حضرات ساتھ تھے، حضور علیہ السلام احد پہاڑ پر چڑھے۔ فرجف بہم، جیسے حضور علیہ السلام اس پہاڑ پر تشریف لے گئے، پہاڑ کو تحرک ہوا، پہاڑ جھومنے لگا، اس میں جنبش پیدا ہوئی، حرکت ہونے لگی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے جب اس کے جنبش فرمانے کو دیکھا تو فضاربہ برجلہ، اپنا پیر مبارک اس پر آپ نے مارا، ایڑی لگائی اور فرمایا اثبت احد، اے احد پہاڑ تو تھم جا، ٹھہر جا، فما علیک الا نبی او صدیق او شہیدان، تجھ پر ایک تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام ہے اور ایک صدیق ہے اور دو شہید ہیں۔ فرمایا اے احد پہاڑ تو تھم جا، تجھ پر ایک نبی ہے، صدیق ہے اور دو شہید ہیں۔ جیسا ہی حضور علیہ السلام نے ٹھوکر مار کر یہ فرمایا، پہاڑ کا جو جھومنا تھا وہ کم ہو گیا، رفتہ رفتہ پھر اس کی فوری بعد ایک دم وہ ساکن ہو گیا۔ اور ایک روایت میں یہاں تک آتا ہے، ترمذی شریف میں، یہ تو بخاری کی روایت، ترمذی شریف میں ایسا آتا ہے کہ پہاڑ جب جھومنے لگا اس کے چھوٹے چھوٹے پتھر نیچے آہستہ تساقط گرنے لگے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی لمحہ ٹھوکر مار کر فرمائے تھم جا۔ تو یہاں محدثین کرام نے، شارحین حدیث نے، شرح کرنے والوں نے بہت سے نکات بیان کیے ہیں، من جملہ ان کے ایک نقطہ یہ بیان کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر شے میں قوت گویائی عطا کی ہے، اور ہر شے کے اندر اللہ پاک نے سماعت کی قوت دی ہے، اس کے اندر بھی ادراک کی قوت دی ہے۔ کیوں؟ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، کائنات کی ہر شے اللہ کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کرتی ہے، وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، لیکن تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے۔ شے کا جس پر اطلاق ہوتا ہے، چیز جس کو کہا جا سکتا ہے، ہر چیز اللہ کی تسبیح اور تحمید بیان کرتی ہے۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، اللہ تعالیٰ نے ہر شے کو تسبیح اور تحلیل کرنے والا بنایا ہے، اور معرفت بھی عطا کی ہے، آتا کل شے خلقہ ثم ہدا، ہر شے کی تخلیق اللہ نے کی ہے اور اس کو ہدایت بھی دی ہے، اس کو شعور بھی بخشا ہے۔ تو پھر اس کے علاوہ مزید یہ کہ گویائی کی صلاحیت بھی ہے کہ ہاں ہے، قرآن مجید میں آتا ہے، محشر کا تذکرہ اللہ نے کیا، بروز محشر وَيَوْمَ يُحْشَرُ عَدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا شہید علیہم سمعہم وابصارہم وجلودہم بما کانوا یعملون، روز محشر جب اللہ کے دشمنوں کو اٹھایا جائے گا اور اللہ کی بارگاہ میں جب لایا جائے گا تو ان کی سماعت ان کے خلاف، بصارت ان کے خلاف، جسم کے کھال ان کے خلاف گواہی دینے لگیں گے، تو وہ قالوا لجلودہم، وہ اپنی کھالوں سے پوچھیں گے لما شہیدتم علینا، تم کیسے ہمارے خلاف گواہی دینے لگ گئے، قالوا، تو وہ جواب دیں گے انتقنا اللہ، ہمیں اللہ نے گویائی دی۔ ٹھیک ہے، یہ تو سمجھ میں آ گیا کہ اللہ نے انہیں وہاں گویائی دی تو گویا ہو رہے ہیں، مگر آگے کہیں انتقن اللہ الذی انتق کل شیء، ہمیں اس خدا نے گویائی دی جس نے ہر ہر شے کو گویائی دی ہے۔ تو پتہ چلا کہ ہر شے میں لطف ہے، گویائی ہے، ہم انسانوں کی بولی ہماری اپنی جگہ ہے، جانوروں کی بولی ان کی اپنی جگہ ہے، ہر شے کے اندر بھی گویائی کی صلاحیت ہے، لیکن نطق ہمارے نطق کی طرح نہیں ہے، مگر ہے ان کے اندر بھی صلاحیت نطق ہے، صلاحیت تکلم ہے، صلاحیت ادراک ہے، صلاحیت شعور، اسی لیے تو وہ اپنے مالک پالنہار کی تسبیح و تحلیل کرتی ہے اور جانتی ہے کہ اللہ کے نبی کون ہے، عام امتی کون ہے۔ نہ جانے کتنے لوگ بہت پہاڑ پر چڑھتے تھے ہوں گے، لیکن کبھی پہاڑ پر جو ہے زلزلہ طاری نہیں ہوا، پہاڑ پر کبھی یہ کیفیت طاری نہیں ہوئی، حرکت کرنے نہیں لگا، جھومنے لگا، اپنی خدمت میں ناز کر کر کے مجھ میں نبی پاک علیہ السلام آئے، تو وہ پہاڑ کو اللہ نے ادراک بخشا تھا کہ کوئی اور نہیں اللہ کے نبی ہے، تبھی تو اس کے اندر تحرک پیدا ہوا، اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس سے کلام کرنے لگے۔ اگر دنیاوی اعتبار سے آپ دیکھ لیں، اگر پہاڑ یا زمین پر کوئی لرزہ طاری ہو جائے، اس کے اسباب وہ علل کچھ بھی ہوں سائنسدانوں کے پاس، لیکن اگر تحرک پیدا ہو جائے اور ہلنے والی چیز سے آپ کہیں کہ تھم جا، ہم فلاں ہیں اور فلاں ہیں، تو ہماری بات کو تو نہیں سنے گی وہ شے، ہمارے کہنے پر تو ساکن نہیں بنے گی، جب تک اللہ کو منظور ہوگا حرکت کرے گی، جب اللہ تعالیٰ کا منشا ہوگا تبھی ساکن ہوگی، ہمارے بول سے تو کچھ ہونے والا نہیں ہے۔
مگر وہ احد پہاڑ کو اللہ نے یہ بھی شعور بخشا ہے کہ نبی آئے ہیں اور اس کو تابع بنایا کہ یہ کہے تو تھم جانا تو تھم جانا ہوگا, تو اسی وقت پہاڑ تھم گیا. اس کن احد فینما علیک نبی او صدیق و شہیدان, نبی ہے صدیق ہے تو شہید ہے. تو پھر ایک بات یہاں یہ بھی محدثین کرام نے بحث میں لائی ہے, نبی ہیں تو ٹھیک ہے نبی کی ذات ہے, صدیق و شہید کا تذکرہ کرنا کیا بات ہے؟ نبی ہیں تو نبی واجب الاطاعت ہوتے ہیں. اللہ کا فرمان ہے وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, ہم نے رسول کو بھیجا اس لیے کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے. تو یقیناً وہ تو تابع داری کرنا ہی کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجا تاکہ اللہ پاک کے پیغامات کو بندوں کو پہنچائیں اور وہ بندے ان کی اطاعت و فرمانبرداری کریں. تو فإنما علیک نبی یوں تک تو سمجھ میں آتا ہے, پہاڑ تھم جا احد, حرکت نہ کرنا, تو پر نبی ہے, مگر صدیق و شہیدان کیوں فرمایا؟ اس میں ہمارے لیے رہبری ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کے امتی ہیں, دین ہمیں براہ راست رسول کریم علیہ السلام سے نہیں ملا ہے, صدیق اکبر کی صداقت سے ہم تک پہنچا ہے, ان شہیدوں کی شہادت کی بدولت ہم تک پہنچا ہے. تو جو دین کے لیے قربانیاں انہوں نے دی ہیں ہمیں ان کو نظر انداز کرنا نہیں ہے, ہمیں ان کو ہٹانا نہیں ہے, ان کی قربانیوں کو تازہ کرنا, ان کے واقعات کا تذکر و تذکیر کرنا, اس سے ہمارے حوصلے بلند ہوتے ہیں, ہمارے اندر جوش ایمانی پیدا ہوتا ہے, ہمارے اندر ایک تڑپ پیدا ہوتی ہے, ہماری جو غفلتیں ہیں اس سے ہم کو نکلنے کا موقع بہم پہنچتا ہے کہ دیکھیں دنیا میں وہ بھی رہے, ہم بھی ہیں, اہل و یار ہمارے بھی ہیں, ان کے بھی تھے, لیکن سب کچھ کرتے ہوئے کیسے صداقت شعار بن کر رہے, دین کے لیے کیسے قربانیاں دیں. تو پھر ایک تیسری بحث یہاں یہ چھیڑی ہے محدثین کرام نے کہ صدیق ہیں ٹھیک ہے کیونکہ صداقت شعار ہیں, یہ تو بالکل عیاں ہے آپ کا وقت, مگر دو شہید ہیں فرمایا, اور بات نبی کریم علیہ السلام کی اس وقت قیام کے وقت کی ہے, شہید ہونے کا تعلق ان کی زندگی کے آخر سے ہے. کون شہید ہونے والا ہے آج جیتے جی کسی کے بارے میں ڈکلیئر نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ شہادت کی موت کس کو نصیب ہونے والی کیا پتا ہے, تمنا شہادت تو ہونا چاہیے, لیکن واقعتاً ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ شہید ہم ہوں گے؟ نہیں. پھر آخری وقت خاتمے پر اس کا دار و مدار ہے کہ خاتمہ کیسا ہوگا, دشمن کی تلوار سے ہم مارے جائیں گے یا ویسے بستر مرگ پر انتقال کر جائیں گے, کیا خبر ہے ہمیں؟ مر اللہ تعالیٰ نے یہاں بتایا خبر تمہیں اپنے خاتمے کی نہیں ہوگی, مگر اس کو نبی بنا کر بھیجا ہوں وہ امتیوں کے خاتمے کی خبر رکھتے ہیں, تبھی تو فرما رہے ہیں کہ دو شہید بھی ہیں. تو جیتے جی شہید ہونے کی خوشخبری دے کر ان کی فضیلت کو دیگر لوگوں پر آشکار کر دیا, اور ساتھ ساتھ امتیوں کو ذہن و فکر دیا کہ اللہ نے مجھے وہ علم عطا کیا ہے کہ آخر میں کس پر کون سا حال طاری ہونے والا ہے, میں اللہ کی عطا سے ان کو اس کو جانتا ہوں, تبھی تو پیشن گوئی کر رہا ہوں. اور اس میں کسی کا کوئی تامر ہوتا تو صحابہ روایتوں کو آگے نہیں بڑھاتے تھے, وہیں ختم کر دیتے تھے, مگر تسلسل سے بیان کریں, کیونکہ معلوم ہے کہ اسلام کا مطالعہ مسلمان ہی نہیں غیر بھی کرے گا, اور نبی پاک کے بارے میں اس کا ذہن جیسا کچھ ہے اس کو ایک اصلاح کی توفیق نصیب ہوگی کہ ہمارے نبی ایسے ہی اٹکل پر گفتگو کرنے والے نہیں ہیں. جب اللہ کے نبی ہیں تو جو بولتے ہیں اس کے خلاف کبھی نہیں ہوتا, اور جھوٹے جو دعوے دار نبوت کے آئے جیسے قادیانی کذاب آیا, نہ جانے کتنے آئے اور آتے رہیں گے, ان سب کے لیے یہ بھی ایک روشن دلیل بنتی ہے کہ انہوں نے ہزاروں وعدے کیے, اللہ ان کے ہر وعدے کو جھوٹا کر کے بتلایا, اور نبی کی زبان سے کسی کے بارے میں شہید کا لفظ نکلا تو اللہ نے فیصلہ یہ کیا کہ ہر حال میں شہید ہونا ہے. حضرت عثمان غنی مدینہ منورہ دارالاسلام ہے, دارالاسلام میں کوئی شہید کیسے ہوگا؟ فاروق اعظم کا بھی وفات دارالاسلام میں ہوتی, مدینہ منورہ میں اسلامی مملکت ہے, خود خلیفہ وقت ہے, شہید کیسے ہو سکتے ہیں؟ شہید تو دشمنوں کے تلوار سے مارے جائے, ظلمن مارے جائے تو شہید ہوں گے, لیکن صورت حال کچھ ایسی ہوئی کہ بلبائیوں نے محاصرہ کر لیا تھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے مکان مبارک کا, اور بالآخر ان کے تیغ ظلم سے آپ شہید ہوئے, قرآن کی تلاوت کر رہے تھے, فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ پڑھ رہے تھے, جب آپ کو تلاوت کر رہے تھے تو دربار ہوا, ان کا خطرہ اس پر گرا, جاں بحق ہوئے, اس طرح سے شہادت آپ کی ثابت ہوئی. حضرت فاروق اعظم فجر کے لیے مصلی امامت پر تشریف لائے تھے, امامت فرما رہے تھے, اس مجوسی غلام نے وار کیا اور حضرت فاروق اعظم اسی وار زخمی ہوئے, بلاخر شہید ہوئے, اور دعا بھی آپ نے کی تھی اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک, یقین تھا کہ شہید ہوں گا. فاروق اعظم کو بھی یقین تھا کہ حضور کی زبان سے سن لیے ہیں, جن کی زبان سے نکلنے والی بات کبھی غلط نہیں ہو سکتی, کامل یقین تھا, مگر ان کو تمنا تھی کہ یہ شہادت مدینہ منورہ میں مل جائے, میدان جنگ میں بھی ہو سکتی تھی, مگر کہا اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک, اے اللہ اپنے رسول کی زبان سے شہادت کی خوشخبری دینے والے مولا شہادت کی موت دے, مگر موت آئے تو مدینہ منورہ بھی ہو, رس بلد رسول میں موت آئے. یہ بھی حدیث بخاری شریف کے اندر گزر چکی ہے, ابواب فضائل المدینہ کی آخری حدیث تھی, امام بخاری نے ابواب فضائل المدینہ میں 24 حدیثیں بیان کی مدینہ کے فضائل میں, اور سب سے آخری حدیث فاروق اعظم کی یہ روایت بیان کی کہ انہوں نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی تھی کہ اللہ موت مدینہ منورہ میں ہو اور تیری راہ میں شہادت عطا ہو.
اللہ نے اس کی بھی تکمیل کی. تو حضرت نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تجھ پر نبی بھی ہے, ایک صدیق ہے اور دو شہید ہیں.